जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की खुसूसी नशरियात। और ये जो सिलसिला है रमज़ान अल करीम का, इसमें हम मुख्तलिफ जो गिफ्ट हैम्पर्स हैं या मोटरसाइकिल्स हैं या दूसरे गिफ्ट्स हैं वो हम अपनी जो ऑडियंस है जिनको हम फ़ोन कॉल्स पर देते हैं, तो ये सिलसिला शुरू हो चुका है। पहले आपको बताना चाहेंगे हमारे साथ जो स्पॉन्सर्स मौजूद हैं उनकी डिटेल्स आपसे शेयर करना चाहेंगे। मेरे पहले जो हमारे साथ मौजूद हैं अतीक मीर फाउंडेशन। अतीक मीर फाउंडेशन की जानिब से जहेज़ दिया जा रहा है और अतीक मीर फाउंडेशन की जानिब से ये कंप्लीट जहेज़ दिया जा रहा है। ऐसी बच्चियां जो जिनकी शादियां इस वजह से रुकी हुई हैं कि उनको जहेज़ नहीं फराम किया जाता, उनके लिए ये अतीक मीर फाउंडेशन की जानिब से मुकम्मल जहेज़ दिया जाता है। आप हमें कॉल कर सकते हैं, कॉल करके अपनी मुश्किल अपनी परेशानी हमें बता सकते हैं ताकि हम अतीक मीर फाउंडेशन के ज़रिए आप तक जहेज़ पहुँचवा सकें। नाज़रीन, इसके अलावा हमें ताउन हासिल है मुगलिया फूड्स का। मुगलिया निम्को, ये आप देख रहे होंगे, इसके गिफ्ट हैम्पर्स हमारे पास मौजूद हैं। नाज़रीन, इसके अलावा हमारे साथ चेज़ डिपार्टमेंटल स्टोर चेज़ की जानिब से बाइक्स दी जा रही हैं जो कि हम कॉल्स लेते हैं, उसके बाद 5 में से 3 सवालों के दुरुस्त जवाब होने पे बाइक दी जाती है। साथ साथ आपको हम बताएंगे कि फॉर मी आप देख रहे होंगे ये इसका भी हमें ताउन हासिल है। फॉर मी जो कि बॉडी स्प्रे है, इसके अलावा इनकी हेल्थ और जो ब्यूटी कॉस्मेटिक्स है उससे रिलेटेड मुख्तलिफ इनकी प्रोडक्ट्स जो हैं वो मौजूद हैं। साथ ही आपको हम बताना चाहेंगे Q&N फ्लेवर्स की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स हैं जो कि मुख्तलिफ गिफ्ट हैम्पर्स दिए जाते हैं Q&N फ्लेवर्स की जानिब से। मज़ेदार हलीम की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स हैं। मज़ेदार हलीम जिसके टिन पैक बड़े मशहूर हैं, तो ये गिफ्ट हैम्पर्स जो है मज़ेदार हलीम की जानिब से दिए जा रहे हैं। और नाज़रीन, इसके अलावा GFS की जानिब से आप देख रहे होंगे GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स की जानिब से बाइक्स भी मौजूद हैं। और बाइक के साथ साथ हमारे पास जो है ना वो इनके गिफ्ट हैम्पर्स भी हैं। खजूर डेट्स जो हैं वो भी हमारे पास मौजूद हैं। इरफान वाहिद साहब की जानिब से GFS के जो CEO हैं उनकी जानिब से ख़ास तौर पे रमज़ान मुबारक के लिए खजूरें दी गई हैं। डेट्स में देख रहा हूँ, शायद हमारे पास अगर कोई पैकेट हो तो आपको हम दिखाते हैं। बड़ी ज़बरदस्त खजूरें हैं जो कि GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स की जानिब से ये दी गई हैं। इसके अलावा नाजरीन अडोर की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स दिए जा रहे हैं। इसमें भी काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स मौजूद हैं। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि ईसा लैब एंड डायग्नोस्टिक सेंटर की जानिब से भी गिफ्ट हैम्पर्स हमारे पास मौजूद हैं। और ये हम रोज़ाना की बुनियाद पे मुख्तलिफ जो हमारे कॉलर्स होते हैं उनको हम ये गिफ्ट हैम्पर्स देते हैं। आपको ये भी बताना चाहेंगे कि कमांडर सिटी की जानिब से विजन 2040, ये आप देख रहे होंगे, ये ख़ास कमांडर की जानिब से कमांडर सिटी की जानिब से विजन 2040 पेश किया गया है। यानी 2040 में जब ये कमांडर सिटी कंप्लीट होगा तो ये एक मिसाली शहर आबाद होगा जहाँ पे तमाम सहूलियात और तमाम ऐसे लोगों के लिए भी सहूलियात प्रोवाइड की जाएंगी जो इसकी इस्तात नहीं रखते। यही वजह है कि डिपार्टमेंटल स्टोर्स में मुफ्त ग्रोसरी दी जाएगी, बेवाओं को मुफ्त मकान यानी बाकायदा घर बना के देने की बात की जा रही है। और ऐसे लोग या ऐसे बच्चे जिनके वालिदैन इस दुनिया में नहीं है उनको मुफ्त तालीम दी जाएगी। कमांडर सिटी की जानिब से ये तमाम चीज़ें कमांडर मोहम्मद जाकिर की जानिब से अनाउंस की गई हैं विजन 2040 में। इसके अलावा नाज़रीन आपको बताते चलें कि वाइल्ड वेंचर वाटर रिजॉर्ट है, ये उसकी जानिब से वॉल क्लॉक्स दी जा रही हैं, लेकिन साथ साथ हम आपको इस रिजॉर्ट के टिकट्स जो हैं वो भी आपको देंगे। वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क एंड रिजॉर्ट, ये है कलमती साहब का ये प्रोजेक्ट है, बड़ा ज़बरदस्त। नाज़रीन, इसके अलावा मलका मसाले की जानिब से ये गिफ्ट हैम्पर है। मलका मसाले जो है स्पाइसेस, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की स्पाइसेस हैं और ये खानों में आप अपने यूज़ कर सकते हैं। ये गिफ्ट हैम्पर भी हमारे पास मौजूद है। और नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपको बताया था कि इस पे जो GFS की जानिब से खजूरें दी जा रही हैं, ये आप देख सकते हैं, ये खजूरें दी जा रही हैं। और ये ख़ास तौर पे ये जो है तमाम ही हमारे स्टाफ और आप लोग सबके लिए ये खजूरें मौजूद हैं GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स की जानिब से। ये हम वैसे ही जितने भी कॉलर्स आएंगे उनको वैसे ही हम ये खजूरें बगैर किसी सवाल के ये गिफ्ट के साथ ये एक एक्स्ट्रा प्लस होगा जो कि मेहमानों के साथ और तमाम जो जिन कॉलर से हम बात करेंगे उनको दिया जाएगा। अच्छा नाज़रीन, आपको बताते चलें हमने अतीक मीर फाउंडेशन का जिक्र किया था और अतीक मीर फाउंडेशन के साथ साथ हमने आपको बताया था कि हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद हैं। अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से मैनेजिंग ट्रस्टी भी हैं और सिंध के प्रेसिडेंट हैं
ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک عبدالغفار سعیدی صاحب جنہیں ہم ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں، اور ناظرین اس کے ساتھ ساتھ عتیق میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عتیق میر صاحب کو بھی ہم خوش آمدید دوبارہ سے کہتے ہیں روزے کے بعد۔ عتیق میر صاحب بہت شکریہ، اور ملک عبدالغفار سعیدی صاحب کو بھی دکھا دیجیے گا۔ ملک صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ پہلے ہم ذرا سے عتیق میر سے بات کرنا چاہیں گے۔ عتیق میر صاحب کیا کہتے ہیں یہ جو عتیق میر فاؤنڈیشن کے حوالے سے جو آپ کی جانب سے جہیز دیا جاتے ہیں؟ دیکھیں، انگنت گھرانے ایسے ہیں جو اس مہنگائی میں بچیوں کے فرائض کی ادائیگی میں خاص مشکلات کا شکار ہیں۔ ہم عتیق میر فاؤنڈیشن کی جانب سے ان ضرورت مند بچیوں کے لیے، ان کم وسائل رکھنے والے گھرانوں کے لیے معمولی سی ایک تفتیش ہے۔ ان کی عزت نفس کو سامنے کا خیال کرتے ہوئے ہم کوشش کرتے ہیں کہ انہیں یہ اشیاء دی جائیں۔ ان پر کوئی ہمارا نشان نہیں ہوتا، یہ ایک کمپلیٹ ایک ضروریات کی اشیاء ہیں جو گھر میں کسی ایک گھرانے کی ضرورت ہے۔ تو یہ جو لوگ بھی اس کو وصول کرتے ہیں یا جنہیں ہم یہ دیتے ہیں، انہیں خود بھی یقین نہیں آتا کہ انہیں اتنی اہم اور یہ لازمی ضرورت کی اشیاء دی جا رہی ہیں۔ تو عتیق میر فاؤنڈیشن کی کوشش ہے کہ اس کے علاوہ بھی ہمارے وہ لوگ جو کرونک ڈیسیزز کا شکار ہیں، ہم انہیں میڈیسنز دیتے ہیں۔ جو بچے پڑھنا چاہتے ہیں ان کی فیس ادا کرتے ہیں۔ اسی طرح بہت سے دیگر پروجیکٹس ہیں جن کو روزگار کرنا چاہتا ہے۔ ہم نے کافی لوگوں کے لیے رکشہ بھی جو کہ ایک روزگار کا اہم ذریعہ ہے، وہ بھی ہم فراہم کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ بہت سارے لوگ ہیں جو اس کار خیر میں حصہ لیتے ہیں، لیکن ہماری جو چیریٹی ہے، ہماری جو فاؤنڈیشن ہے، اس کا جو ایک منفرد جو طریقہ کار ہے وہ یہ کہ کسی کی عزت نفس کو مجروح نہ کیا جائے، اس لیے کہ مانگنے والا کوئی بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی بہتر وسائل کا حامل وہ ضرورت مند ہو سکتا ہے، مشکلات میں آ سکتا ہے۔ تو جتنے لوگ بھی اللہ کی راہ میں مخلوق کی مدد کرتے ہیں انہیں اس کی نمود و نمائش نہیں کرنی چاہیے۔ ہم یہ تشہیر تو ضرور کرتے ہیں کہ ہمارا یہ ادارہ ہے اور ہم اس طرح طریقے سے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لیکن کبھی ہم نے آج تک کسی لینے والے ہاتھ کو کہیں نمایاں نہیں کیا۔ اور یہی ویسے اندازاً کتنی بچیوں کو آپ یہ جہیز فراہم کر چکے ہیں؟ دیکھیں، یہ ہم تقریباً یہ چوتھا سال ہے ہم نے کام شروع کیا، تو ہر سال تقریباً 60 سے 70 ہم لوگوں کو جہیز مجھے یاد ہے 2019 میں جب پہلی دفعہ آپ کے ساتھ ملاقات رائل کانٹیننٹل جہاں سے ہم پہلے باہر ٹرانسمیشن کیا کرتے تھے، تو اس وقت آپ نے یہ میرے خیال میں اس فاؤنڈیشن کے تحت یہ وہ جہیز دینے شروع کیے تھے، 2019 سے سٹارٹ کیا تھا۔ جی بالکل، ہم ابتدا سے ہی، کیونکہ دیکھیں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی ضروریات کیا ہیں۔ ظاہر ہے کہ میں خود میرے گھر میں بچیاں ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ جب ان کے فرائض کی ادائیگی کا وقت آتا ہے تو اچھی آمدنی رکھنے والے لوگوں کے لیے بھی یہ لوہے کے چنے چبانے کے برابر ہے، کیونکہ ہم رسموں سے جان نہیں چھڑا سکتے۔ تو غریب آدمی تو وہ رسم کا راستہ نہ بھی اپنائے تو وہ سادگی سے بھی کرنا چاہے تو اس کے لیے ممکن نہیں ہے، مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ہم وہ تمام بچیاں جو یہ سامان وصول کرتے ہوئے یا ان کے والدین، ان کی آنکھوں میں جو اشک آئے، ہم سمجھتے ہیں وہ جو اشک ہیں خوشی کے جو اشک ہیں ہمارے لیے وہ بہت بڑا انعام ہے، وہ گوہر نایاب ہے۔ تو ہر بشر کو چاہیے کہ اس طرح مستحقین ضرورت مند لوگوں کی مدد کرے، کیونکہ کلام پاک میں بھی فرمایا کہ تم وہ بہترین امت ہو جسے لوگوں کے فائدے کے لیے اتارا گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اگر ہمارے ہاتھ سے کسی کا فیض نہیں ہے، کسی کا فائدہ نہیں ہے، تو وہ اپنی زندگی کے اصل مقاصد سے دور ہیں۔ بالکل بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ لازم ہے کہ مدد کی جائے۔ ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ملک صاحب المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے مینیجنگ ٹرسٹی بھی ہیں اور ساتھ ساتھ آپ پریزیڈنٹ ہیں سندھ کے۔ آپ بریک سے پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ جو مختلف میڈیکل کیمپس لگائے جاتے ہیں المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے، کیا تفصیلات ہیں اس کی بتائیں گے ذرا؟ جی ڈاکٹر صاحب، جیسے میڈیکل کیمپس، فری میڈیکل کیمپ ہمارے ہر اتوار کو کراچی کے مختلف علاقوں میں اور ایسے علاقوں میں جہاں غریب آبادیاں ہیں، کچی آبادیاں ہیں، پسماندہ علاقے ہیں، ان میں ہمارے ڈاکٹرز جاتے ہیں، مختلف شعبے کے ڈاکٹر اس میں ہوتے ہیں، جنرل فزیشین ہوتے ہیں، گائنیکولسٹ ہوتے ہیں، آئی کے ڈاکٹر ہوتے ہیں،
उनमें वो डॉक्टर्स के पास आते हैं, अपना मुआयना कराते हैं, दवाएं तजवीज़ करते हैं, उनको दवाइयाँ दी जाती हैं। उस मेडिकल कैंप का मैंने जो अपनी तजिया किया है, मुशाहिदे में आई, तजुर्बे में भी बात आई है कि ऐसे लोग उसमें कि जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं, शुगर के मरीज़ होते हैं, कि गरीब लोग हैं, वो नहीं, उनके सहूलतें मैसर नहीं हैं, और वो सर में दर्द होता है, दर्द की टेबलेट खा ली। अब उनको पता ही नहीं कि सर में दर्द किस वजह से हो रहा है। जब डॉक्टर हमारा उसको डायग्नोस करता है, उसको देखता है कि ब्लड प्रेशर इसका तो बहुत हाई है, तो उसको ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ तजवीज़ की जाती हैं। इसी तरह से शुगर के मरीज़ आते हैं, शुगर के मरीज़ को पता ही नहीं है, उसके आहिस्ता आहिस्ता से गुर्दे ख़त्म हो जाते हैं, हार्ट के पेशेंट बन जाता है, बिनाई चली जाती है। जब वो आते हैं ग्लूकोमीटर से उसको जब चेक करते हैं तो पता चलता है कि शुगर उसकी तो बहुत हाई है, तो उसको दवाएं तजवीज़ करते हैं, एहतियात बताते हैं। तो इसी तरह से गायनाकोलिस्ट डॉक्टर भी वहाँ मौजूद होती हैं कि ऐसी हमारी माएँ बहनें जो पसमानदा इलाकों में हैं, वो डॉक्टरों की उनके पास पहुँच ही नहीं है, गरीब लोग हैं, वसाइल नहीं है उनके पास। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक एक मेडिकल कैंप में 1000, 1200, 1500 लोग आते हैं, उनका मुआयना किया जाता है, उनको दवाइयाँ तजवीज़ की जाती हैं। इसी तरह से हमारे पूरे मुल्क में मेडिकल कैंप लगाए जाते हैं, डेंटल कैंप लगाए जाते हैं। पिछले साल मैंने आपको बताया था कि डेंटल की अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 12 डॉक्टर्स पर मुश्तमिल एक टीम है, 6 उसकी चेयर्स हैं, एक्सरे मशीन है, वो पोर्टेबल सारी हैं। जिस इलाके में भी कराची से लेकर आज़ाद कश्मीर तक हम ये कैंप लगाते हैं। कश्मीर के भी बिल्कुल वादी नीलम के आखिरी जहाँ इंडिया के बिल्कुल बॉर्डर है, वहाँ पर हमारे डॉक्टर्स गए और उन्होंने उनका मुआयना भी करते हैं, दांतों की सफाई भी करते हैं, फिलिंग भी करते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह कि आजकल जो गुटखा पान, उसकी वजह से लोगों ने एक ऐसी इल्लत पाल ली है, और मैं आपके तवज्जुह से गुजारिश करूंगा नौजवानों से कि बराए करम इससे परहेज करें। इन तमाम चीज़ों से कैंसर हो रहा है, मुंह में कैंसर हो रहा है, दांत जबड़े पूरे जबड़े लोगों के निकाले जा रहे हैं, कीड़े पड़ जाते हैं। तो डॉक्टर्स हमारे उसके अवेयरनेस भी उनको देते हैं, उनको समझाते हैं, सफाई करते हैं कि भाई ये इस किस्म की चीज़ें आप पान गुटखा और जो इस किस्म की चीज़ें उसे पता नहीं क्या क्या डालते हैं, अल्लाह उनको महफूज रखे। बच्चों को अवेयरनेस देने के लिए भी हमने मुख्तलिफ प्रोग्राम करते हैं, लेक्चर देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल-मुस्तफ़ा सोसाइटी, इसके साथ साथ थैलेसीमिया के भी हमारे पास बच्चे 200 के करीब रजिस्टर्ड हैं, उनको ब्लड का इंतजाम भी हम खुद करते हैं। इस तरह से अल-मुस्तफ़ा हेल्थ के अलावा एजुकेशन में भी काम कर रही है। गर्ल्स कॉलेज भी मौजूद है, स्कूल भी हमारे मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, यतीम खाना भी मौजूद है, शेल्टर होम भी है जिसमें बुजुर्गों को मर्द भी हैं, औरतें भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस शर्फ अल-मुस्तफ़ा सोसाइटी को हासिल है कि जिनके जवान बच्चे मौजूद हैं, लेकिन बदनसीबी है कि उनको ये शऊर नहीं है कि वालिदैन की क्या कदर है। और उनसे पूछें कि जिनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए हैं, वो कब्रों पे जाकर किस तरह धाड़े मार मार कर रोते हैं और अफसोस करते हैं कि ज़िंदगी में हमने इनकी कदर नहीं की। तो मैं गुजारिश करूँगा ऐसे औलाद से भी कि जो अपने वालिदैन जिनके ज़िंदा हैं, अपने वालिदैन की कदर करें। आपको ये सुनकर ताज्जुब होगा कि हमारा जो शेल्टर होम कोरंगी में मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें 16-17 लोग मौजूद हैं। उसमें एक साहब बुजुर्ग ऐसे भी हैं कि जिनके 8 बेटे हैं। डॉक्टर साहब, अल्लाह आप तसव्वुर करें कि वो 8 कितने बदनसीब हैं। उनको अपने वालिद के एहतराम का, अदब का उनका मालूम नहीं कि वालिद का क्या मर्तबा मकाम होता है। अगर उनको दीनी तालीम दी जाती, उनको अच्छी तरबियत की जाती, तो वो अपने वालिदैन की इस तरह से खिदमत करते, तो वो इस तरह से ना पलते। और ये अल-मुस्तफ़ा सोसाइटी को अल्हम्दुलिल्लाह सआदत हासिल है कि ऐसे बच्चे भी हमारे पास मौजूद हैं। 168 के करीब बच्चे मौजूद हैं जिनकी रिहाइश, तालीम और तमाम तरह उनकी सहूलियात दीगर तमाम तरह अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से उठाई जाती है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। उनको इंग्लिश मीडियम स्कूल भी पढ़ाया जाता है, उनको अरबी और दीगर उफ़ाज़ भी माशाल्लाह बहुत सारे बच्चे हिफ्ज़ भी कर रहे हैं, नाज़रा भी पढ़ रहे हैं। उनकी अखलाकी तरबियत का भी इंतजाम हमने किया हुआ है। ठीक है, बिल्कुल, कि अल्हम्दुलिल्लाह कि जो माशरे में जब एक अच्छा इंसान बन के जाए, जब उनके वालिदैन नहीं उनकी तरबियत करने वाले, तो हमने उनके ऐसे ट्यूटर भी रखे हुए हैं, उनके कमरों में ऐसी मदर एक रखी हुई है 15-20 बच्चों पर, उनकी तरबियत कर सके, उनको दीनी तालीम दे सके, उनको घर का माहौल फराहम कर सके। और हमारी कोशिश है कि जब भी बच्चे मैट्रिक और इंटर करने के जाएं तो माशरे में एक अच्छा इंसान बन के जाएं, बजाय इसके गलत हाथों में वो जाएं। एक तालीम के साथ साथ उनके पास हुनर भी हो, जो अपने बच्चों अपना पेट पाल सके और अच्छी जिंदगी गुजार सके। शख्स की हैसियत से, एक मज़बूत शख्स की हैसियत से माशरे में कदम रखें। बहरहाल आप हमारे साथ मौजूद रहेंगे, आपसे गुफ्तगू रही। नाज़रीन, यहाँ एक वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद जब दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे तो हम टेलीफोन लाइन्स खोलेंगे और आपकी कॉल्स लेकर आपको इनामात दिए जाएंगे। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए रमज़ान अल करीम। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की खुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम के साथ। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, अब लाइव कॉल्स हम खोलने जा रहे हैं। हमारे जो लाइव कॉल का नंबर है वो हमारी स्क्रीन पर आ रहा है, आप हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल रिसीव होने की सूरत में, चंद आसान सवालात के दुरुस्त जवाब देने की सूरत में आपको हम मुख्तलिफ गिफ्ट हैम्पर्स, वॉशिंग मशीन, मोटरसाइकिल, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स, ये तमाम चीज़ें यहाँ मौजूद हैं जो आपको हम देंगे। और हम अब कॉल की तरफ जाना चाहेंगे। जी, हमारे साथ कोई कॉलर मौजूद है? जी, हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। कौन सा बात कर रहे हैं? सर अहमद बात कर रहा हूँ।
احمد کہاں سے کال کیا آپ نے؟ سر میں گلشن، کیا کام کرتے ہیں آپ؟ سر میں پرائیویٹ کام کرتا ہوں، کس چیز کا کام کرتے ہیں؟ پرائیویٹ جاب کرتا ہوں سر۔ پرائیویٹ جاب کرتے ہیں، اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اسلامک نالج ہے آپ کی، قرآن سے ریلیٹڈ نالج ہے آپ کی؟ سر ہے تو آپ اچھا، سوال کریں، انشاءاللہ کچھ نہ کچھ جیتیں گے۔ کیا کال کریے جیتنا چاہیں گے یہاں سے؟ کس چیز کی طرف جانا چاہیں گے؟ یا مختلف چھوٹے آئٹمس بھی ہیں اور اس کے علاوہ یہاں بڑے آئٹمس بھی ہیں، واشنگ مشین بھی ہے، موٹر سائیکل بھی ہے؟ بائک یا گاڑی پہ کھیل لیتے ہیں انشاءاللہ۔ نہیں دیکھیں، ایسا کرتے ہیں ہم پہلے چھوٹے انعامات سے ہم اسٹارٹ لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد جیسے جیسے آپ جواب دیتے جائیں گے تو ہم انعامات بڑھاتے جائیں گے، ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے جی؟ چلیں تو انشاءاللہ۔ پہلا سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا، آپ کو بتاتے چلیں کہ کیو اینڈ این کی جانب سے یہ گفٹ ہیمپر ہے، اس کے لیے ایک سوال کروں گا، آسان سوال ہے، اگر آپ نے اس کا درست جواب دیا تو پھر ہم اس کے بعد آگے جائیں گے۔ مجھے بتائیے گا کہ منافقین کی ایک بنائی ہوئی مسجد تھی، مسجد زرار، جس کو ڈھانے کی، جس کو شہید کرنے کی جو ہدایات ہیں وہ قرآن پاک میں موجود ہیں۔ آپ نے مجھے قرآن پاک کی اس سورہ کا نام بتانا ہے جس میں مسجد زرار کو ڈھانے کے حوالے سے ہدایات موجود ہیں۔ قرآن پاک کی اس سورہ کا نام جس میں جی میں آپ کو تھوڑا ہنٹ بھی دے دیتا ہوں، دیکھیں جب انسان کسی گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ اس سورہ کا نام بھی اسی پر ہے، اور سورہ توبہ بالکل درست جواب ہے جی، بہت بہت مبارک ہو کیو اینڈ این کی جانب سے، یہ گفٹ ہیمپر آپ کو دیا جاتا ہے۔ اور اب ہم اس سے تھوڑا اوپر اور جانا چاہیں گے، یہ فار می کا گفٹ ہیمپر ہے، اس کے لیے آپ سے سوال کروں گا، اگر آپ نے اس کا بھی درست جواب دیا تو پھر ہم بڑھنا چاہیں گے فار می کی جو واشنگ مشین دی گئی ہے اس کی جانب بھی ہم جائیں گے۔ آپ سے میرا دوسرا سوال ہے فار می پرفیوم باڈی اسپرے کے حوالے سے، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ سورہ توبہ جو ہے قرآن مجید کی سورہ ہے، اس کا ایک نام تو سورہ توبہ ہے، یہ دو ناموں سے مشہور ہے، اس کا دوسرا نام بتائیں، سورہ توبہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ اتنا ہنٹ آپ کو دے دیتا ہوں کہ ہم ایک شب بھی مناتے ہیں جس میں عبادات کرتے ہیں، اور وہ رمضان سے پہلے ہی 15 دن قبل وہ شب آتی ہے، اس سے ریلیٹڈ بھی یہ نام ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے سورہ توبہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ سورہ توبہ کا دوسرا نام کیا ہے یہ بتانا ہے آپ نے۔ سورہ برات بالکل درست جواب ہے، برات یعنی بریت، یعنی بری ہونا، گناہوں سے بری ہونا، بالکل درست جواب ہے۔ فار می کی جانب، پرفیوم ڈسپلے کی جانب سے یہ گفٹ ہیمپر آپ کو دیا جاتا ہے۔ اب یہ فار می کی واشنگ مشین ہے، فار می پرفیوم باڈی اسپرے ہے جن کی جانب سے یہ واشنگ مشین دی جا رہی ہے، آٹومیٹک واشنگ مشین ہے۔ اس کے حوالے سے میں سوالات کرنا چاہوں گا، دو سوالات مزید میں آپ سے کرنا چاہوں گا۔ مجھے بتائیے گا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نماز جنازہ کس صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھائی؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نماز جنازہ کس صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، بالکل درست جواب ہے۔ اور احمد آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ آدھی واشنگ مشین تو جیت چکے ہیں، اب آپ سے ایک سوال میں اور کروں گا اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ آیا یہ واشنگ مشین آپ جیت پاتے ہیں یا نہیں۔ اب میں آپ سے دوسرا یعنی اس واشنگ مشین کے لیے دوسرا سوال کرنا چاہوں گا۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ سورہ فاتحہ کتنی آیات پر مشتمل ہے؟ سورہ فاتحہ کتنی آیات پر مشتمل ہے؟ وقت محدود ہے، مجھے جلدی بتائیے گا ورنہ میں آنسر آپ کا غلط کر دوں گا۔ جی مجھے افسوس ہے آپ کا جواب غلط ہوتا ہے، صحیح جواب ہے سورہ فاتحہ 7 آیات پر مشتمل ہے، لیکن چونکہ آپ نے ابھی تک ہمیں 3 سوالوں کے درست جواب دے دیے ہیں، میں ایک چانس آپ کو اور دے سکتا ہوں، اور اگر آپ نے اس کا درست جواب دیا تو اس صورت میں یہ واشنگ مشین آپ کو دے دی جائے گی۔ میں آسان سوال کروں گا کیونکہ میں چاہتا ہوں آپ نے 2 گفٹ ہیمپر جیت لیے ہیں، یہ گفٹ ہیمپر بھی چلے جائیں گے اگر آپ نے جواب نہیں دیا تو۔ کیو اینڈ این اور فار می باڈی اسپرے کا یہ جو گفٹ ہیمپر ہے یہ آپ آلریڈی جیت چکے ہیں۔ اب
फॉर मी परफ्यूम बॉडी स्प्रे की जानिब से ये वॉशिंग मशीन जो दी जा रही है, इसके हवाले से आपसे सवाल करूंगा। मुझे बताइएगा, जब इंसान परेशान हो और कोई हल समझ ना आ रहा हो, तो उस सूरत में किस चीज से इंसान को मदद लेनी चाहिए? इंसान परेशान है जी, नमाज से मदद लेनी चाहिए, इसके अलावा क्या करना चाहिए? और सब्र करना चाहिए इंसान को। सब्र और नमाज से मदद लेनी चाहिए, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। अहमद, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। फॉर मी परफ्यूम बॉडी स्प्रे की जानिब से ये वॉशिंग मशीन आपको दी जा रही है। आप ऑनलाइन रहिएगा और ऑनलाइन रहते हुए आप हमारे सवालों के जो जवाब आपने दिए उस हवाले से आपसे आपका एड्रेस और फ़ोन नंबर लिया जाएगा ताकि इनाम आप तक पहुंचाया जा सके। तो आप हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद रहिएगा। आपसे एमसीआर जो है ना, वो इस हवाले से अभी तमाम डिटेल्स हासिल करेगा। अतीक मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। क्या कहते हैं सर? अच्छी बात होती है रमज़ान मुबारक में हम इनामात देते हैं लोगों की तरह, एक हौसला अफजाई भी हो जाती है, इस्लामिक नॉलेज भी रिफ्रेश हो जाती है। देखिए, रमज़ान मुबारक रहमतों का महीना है और अल्लाह इंसान को उसकी रियाजत और इबादत के बेबहा इनामात देता है। तो अच्छा। ये छोटी छोटी खुशियाँ ईद के हवाले से मैं समझता हूँ कि आपने जो प्रोग्राम में ये तोहफ़ रखे हैं, ये ईद की खुशियों को दोबारा कर देते हैं। और जिस घर में ये तोहफ़ पहुँचेंगे, यकीनन एक खुशी होती है, क्योंकि तोहफ़ा अपनी कीमत से नहीं बल्कि अपनी एक कदर होती है उसकी। तो बहुत अच्छा प्रोग्राम है। मैं देखता हूँ ये ख़ास तौर पे मेट्रो ना सिर्फ रमज़ान मुबारक के हवाले से बल्कि इस किस्म के तोहफ़े तोहफ़ के हिसाब से जो खुशियाँ बांटता है जी, वो आपके इस प्रोग्राम को एक आला यानी बिल्कुल इसके मकासद को आला। अच्छा, हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं, हम इनसे बात करना चाहेंगे। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, दोबारा बोलिएगा, आपकी आवाज़ मेरे कान में तो आई लेकिन लाउड स्पीकर पे नहीं आई, तो मुझे नहीं पता कि ऑन एयर गई नहीं गई। जी वालेकुम अस्सलाम भाईजान। जी बिल्कुल जी, शुक्रिया, आपने सलाम का जवाब दिया। क्या नाम है आपका, मुझे ये बताइएगा। सर मोहम्मद मुनव्वर अली। मोहम्मद मुनव्वर अली साहब, कहाँ से कॉल किया आपने? मैं नॉर्थ कराची से आप कॉल कर रहे हैं। अच्छा, हमारी ट्रांसमिशन रेगुलर देखते हैं या आज ऐसे ही बस आपने स्क्रीन पे नंबर चलता हुआ देखा तो फौरन सोचा कि मैं कॉल कर लूं? जी, आज मौका मिला देखने का। तो जी, आज ही मौका मिला है? जी। इससे पहले आपको मौका नहीं मिला था ये ट्रांसमिशन देखने का? बिल्कुल। जी। अच्छा, चलें, अब मुझे ये बताएं कि हम पहले आपसे जो मज़ेदार हलीम का गिफ्ट हैम्पर है, यहाँ से हम सवालात शुरू करेंगे और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ेंगे। ठीक है जी? ठीक है। रेडी है? तो आपसे पहला सवाल मैं करना चाहूँगा, मुझे बताइएगा मक्का मुकर्रमा का कदीम नाम क्या था? हिजाज मुकद्दस। नहीं, हिजाज मुकद्दस तो पूरी सरजमीन को कहते हैं ना। जी। जो जिसमें मक्का भी है, मदीना भी। मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि मक्का मुकर्रमा का, मक्का शहर का कदीम नाम क्या था? हरम। नहीं जी, जवाब गलत है। एक और चांस देता हूँ, सोचें आप जी। मजेदार हलीम का ये गिफ्ट हैम्पर आपको दिया जाएगा। आपने बताना है मक्का शहर का कदीम नाम क्या था। ये सवाल का जवाब देंगे तो फिर पहली पीढ़ी पे चढ़ेंगे, तो फिर इससे आगे जाएंगे ना। तो इसलिए हम इसी तरह करते हैं कि पहले छोटे गिफ्ट हैम्पर से सवालात शुरू करते हैं और उसके बाद उससे आगे जाते हैं। जी बताइए मुझे, मक्का शहर का कदीम नाम। कुछ हिंट दे दे। हिंट बस यही दे सकता हूँ, कराची का गुलशन इकबाल में एक रेस्टोरेंट भी था इससे मिलता जुलते नाम का। मुझे अफसोस है आप जवाब नहीं दे सके। सही जवाब है बक्का, इसका पुराना नाम था। और अहमद, में अफसोस है कि आप हमारे से कुछ नहीं जीत पाएंगे। अलबत्ता कभी आपका आना जाना हो तो आप ये GFC की जानिब से ये रमज़ान हमारी शान, ये खजूर जो है ये आप यकीनन यहाँ से ले सकते हैं। GFS की जानिब से ये रमज़ान हमारी शान ये खजूर दी गई है GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स की जानिब से। बहरहाल नाज़रीन, अब हम मज़ीद कुछ अपने सवालात की जानिब बढ़ेंगे। जो कॉलर्स हैं, लाइव कॉलर्स देख रहे हैं, एक तो टीवी का वॉल्यूम जो है ना वो स्लो कर दीजिएगा, वरना आपकी अपनी आवाज़ ही हम तक बार बार आती रहेगी और हमारी आवाज़ आप तक नहीं पहुंच पाएगी। जी अच्छा, हम थोड़ी सी बात भी करना चाहेंगे मलिक अब्दुल गफ्फार सईदी साहब से। सर, ये जो यानी आप जिस तरीके से इलाज करते हैं, इसमें क्लेफ्ट लिप, क्लेफ्ट पैलेट के भी जो कटे हुए तालू के बच्चे होते हैं, उनका इलाज भी मुफ्त किया जाता है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अलबुस्वा सोसाइटी को यह एजाज़ हासिल है कि पूरे एशिया में सबसे ज़्यादा फ्री ऑपरेशन क्लिफ्ट के और तालू के
المستویل سوسائٹی کر چکی ہے. المستویل سوسائٹی گلشن اقبال میں ہفتے میں 3 دن OPD ہوتی ہے اور 3 دن فری آپریشن کرتے ہیں. اور اسی طرح سے پورے سال پر ہمارے المستویل سوسائٹی کے زیر تمام ایک ٹیم ہے جو ڈاکٹر پروفیسر اشرف گناترا صاحب ماہر پلاسٹک سرجن ہیں, وہ اس کی لیڈ کرتے ہیں اور مختلف علاقوں میں پاکستان کے تمام علاقوں میں جا کے ہر ڈسٹرکٹ میں جا کے کیمپ لگاتے ہیں اور وہیں پہ ہم لوکل آپریشن تھیٹر لے لیتے ہیں اور وہیں ان کے آپریشن کرتے ہیں. زبردست. الحمدللہ آپ کو میں بتانے میں خوشی محسوس کروں گا کہ ایسے بچے جب کسی غریب گھر میں پیدا ہو جاتے ہیں تو وہ اپنے بچے کو کسی کو دکھاتے ہوئے شرم محسوس کرتے ہیں کہ اس کے یہ 4 دانت پورے نظر آ رہے ہوتے ہیں. وہ بچہ معاشرے میں بچوں کے ساتھ کھیل نہیں سکتا, بچے اس سے دوستی نہیں کرتے, اس کے بڑے ہونے کے بعد اس کے رشتوں میں پرابلم آتے ہیں, اور جب یہ آپریشن ہو جاتے ہیں 3 یا 4 آپریشن کے بعد ڈاکٹر صاحب وہ بالکل نارمل ہو جاتا ہے, اس کی پلاسٹک سرجری پتہ ہی نہیں چلتا کہ بچے کو کبھی کچھ ہوا ہے. بالکل معاشرے میں ایک بہترین انسان بن جاتا ہے. ٹھیک ہے سر, ہمارے ساتھ کالر موجود ہے, ہم کالر کی طرف جانا چاہیں گے. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب بات کر رہے ہیں, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ عامر بات کر رہا ہوں کراچی سے. کراچی میں کون سے علاقے سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میں نیو کراچی سے. نیو کراچی, ماشاءاللہ, نارتھ کراچی, نیو کراچی, یہیں سے تمام کالز آ رہی ہیں. باقی شہر والے جو ہے نا وہ اتنے ایکٹیو نہیں لگ رہے مجھے. ٹھیک, اچھا دیکھیں آپ سے پہلا سوال میں کرنا چاہوں گا, اور پہلا سوال جو ہے وہ عیسیٰ لیب, ڈاکٹر عیسیٰ لیب اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کا یہ گفٹ ہیمپر ہے, اس کے حوالے سے آپ سے پہلا سوال کروں گا. مجھے یہ بتائیے گا کہ دشمن اسلام ابو لہب کا نام جو ہے قرآن مجید میں آیا ہے, کس سورہ میں آیا؟ آپ نے سورہ کا نام بتانا ہے, اس سے آسان سوال نہیں ہو سکتا. نہیں مجھے معلوم نہیں ہے اس کا سورہ کا نام. دیکھیں آپ سے کہہ رہا ہوں نا, ابو لہب کا نام آیا ہے. ٹھیک ہے, تو اب اس سے ریلیٹڈ ہی کوئی سورہ ہے. اس سورہ میں بھی جو ہے نا, یعنی اس سورہ کے نام میں بھی یہ نام آتا ہے. نہیں یاد نہیں آ رہا, کیونکہ اسلامک ٹاپک ہے نا تو اس میں غلط جواب دے نہیں سکتے. غلط جواب نہیں دے سکتے. چلیں ایک چانس, اب آپ نے ایسی بات کر دی تو ایک چانس ہم آپ کو دے دیتے ہیں. جنرل نالج کا کوئی سوال کر لیں. جی جی, جنرل نالج کا سوال کر لیتے ہیں. آپ سے پوچھوں پاکستان کے وزیر اعظم کا نام بتائیے. موجودہ موجودہ وزیر موجود ہی ہیں ابھی تک, کل تک تو موجود ہیں. اب آگے کا نہیں پتا نا کچھ بھی, اس لیے آپ جو ہے وہ جواب لیکن ابھی آسان سوال بھی آپ کے لیے مشکل ہو گیا. عمران خان ہے نا, مطلب ابھی تو مشکل. جی جی بالکل درست جواب ہے آپ کا, کیا بات ہے, بالکل درست جواب دیا آپ نے. بہت مشکل سوال, بالکل درست جواب دیا آپ نے. وزیر اعظم پاکستان عمران خان ہیں, اور یہ ڈاکٹر عیسیٰ لیب اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کا یہ گفٹ ہیمپر آپ کو دیا جاتا ہے. اب اس سے آگے بڑھتے ہیں. اڈور کا گفٹ ہیمپر ہے, ٹھیک ہے جی, اڈور کا یہ گفٹ ہیمپر آپ کو دیا جائے گا. مجھے بتائیے کہ مسلمانوں کا قبلہ اول کسے کہا جاتا ہے؟ قبلہ دوم جو ہے وہ تو خانہ کعبہ ہے, حرم شریف, بیت المقدس. بیت المقدس بالکل درست جواب ہے جی, جواب بالکل درست مانتا ہوں. اڈور کا یہ گفٹ ہیمپر آپ کو دیا جاتا ہے. اور اب ہم مزید آگے بڑھیں گے اور آپ سے ہم تیسرا سوال کرنا چاہیں گے, اور یہ تیسرا سوال جو ہے یہ می پرفیوم باڈی اسپرے کے اس گفٹ ہیمپر کے حوالے سے ہے. آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ جب تبدیلی قبلہ کا حکم آیا, یعنی قبلے کی تبدیلی ہوئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مسجد میں موجود تھے, نماز کی امامت فرما رہے تھے, آپ نے دوران نماز ہی قبلہ تبدیل کر لیا اور بیت المقدس کی جگہ اب خانہ کعبہ کا رخ کر لیا گیا. مدینے میں یہ مسجد موجود ہے. مسجد کا نام مجھے بتائیے گا جہاں تبدیلی قبلہ کا حکم آیا. اس کا نام ہے مسجد قبلتین. مسجد ذو قبلتین, یعنی 2 قبلوں والی مسجد. بالکل درست جواب ہے, اور بہت بہت مبارک ہو آپ کو. یہ فارمی کا گفٹ ہیمپر جو ہے نا یہ بھی آپ کو دیا جاتا ہے. اور اب مزید ہم آگے بڑھتے ہیں. چیس کی یہ بائک ہے, ٹھیک ہے جی, اور میں آپ سے اس کے لیے 3 سوالات مزید کروں گا, جس میں سے 2 سوالوں کے آپ نے درست جواب دینے ہیں. تو آپ کو یہ چیس کی جو بائک ہے یہ دے دی جائے گی. تیار ہیں آپ؟ جی بالکل, آسان ہی دی گیا سوال تو. اب جتنا انعام بڑا ہوتا جا رہا ہے, آپ چاہ رہے ہیں میں سوال آپ کا نام دوبارہ پوچھ کے آپ کو دے دوں انعام؟ نہیں. اچھا چلیں پھر ہم آپ سے مزید کچھ سوالات کریں گے, اور 3 سوالوں میں سے 2 سوالوں کے آپ نے بالکل درست جواب دینے ہیں. ٹھیک ہے جی, آپ سے وہ آپ نے آسان کہا ہے تو میں کوئی آسان سوال ہی نکالتا ہوں. چلیں مجھے بتائیے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو رضائی مائیں تھیں ان میں سے کسی ایک کا نام مجھے بتا دیں.
اور یہ بڑا مشہور ہے، مختلف نعتوں میں آتا ہے، مختلف چیزوں میں آتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو رضائی والدہ محترمہ تھی، کوئی دو میں سے ایک کا نام مجھے بتا دیجئے۔ حضرت بی بی حوا۔ اب حضرت بی بی حوا تو حضرت آدم علیہ السلام تو ہم سب کی اماں ہیں، وہ تو ہم سب کی والدہ محترمہ ہیں، تمام مسلمانوں کی والدہ محترمہ جو ہے نا وہ حضرت بی بی حوا ہیں۔ خدیجہ الکبریٰ تھی شاید۔ نہیں دیکھیں آپ مطلب آپ نے کہا تھا نا کہ اسلامی سوالوں میں بڑا سوچ سمجھ کے جواب دیتے ہیں۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے ذکر سے کوئی بھی نعت سوچیں گے تو اس میں یہ نام ضرور آئے گا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی آغوش مبارک میں گئے تھے، ان کے نام سے پہلے ہم دائی اماں بھی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مطلب آپ سوچیں نا جو بہت ساری نعتیں ایسی ہیں جس میں آیا ہے۔ جی دائی حلیمہ۔ بالکل درست جواب ہے، سویبہ اور حلیمہ یہ دو رضائی ماں تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، جس میں سے آپ نے حلیمہ درست جواب بتایا۔ دو سوالات آپ سے میں اور کرنا چاہوں گا، ٹھیک ہے جی، اور چیز کی یہ بائک جو ہے یہ دی جا رہی ہے، اور آپ سے میرا اب دوسرا سوال ہے، اور دوسرا سوال میں یہ کرنا چاہوں گا، مجھے بتائیے گا قرآن پاک کا موضوع کیا ہے؟ قرآن پاک کا موضوع کیا ہے؟ ہنٹ چاہیں گے تو ہنٹ بھی دے دوں گا۔ ہنٹ بتائیے گا۔ قرآن پاک میں کس کو ہدایت دی گئی ہے؟ جن لوگوں کو ہدایت دی گئی ہے، جس کے لیے یعنی مقصد کیا تھا قرآن پاک کے نزول کا، یہی قرآن پاک کا موضوع ہے پورے قرآن پاک میں جس حوالے سے بات کی گئی ہے۔ اس میں تو جیسے یہ ہے کہ اللہ کے رستے کو مضبوطی سے تھامے رکھو۔ کون تھام کے رکھے گا مضبوطی کو؟ مسلمانوں کے لیے ہدایت کا کچھ پیغام۔ موضوع کیا ہے اس میں؟ تو پھر کفار کا بھی ذکر ہے قرآن مجید میں، دوسری قوموں کا بھی ذکر ہے، دوسری انبیاء اکرام کا بھی ذکر ہے، ان تمام کو ملا لیں گے تو کیا کہلائیں گے؟ تمام قومیتوں کو، تمام مذاہب کو ملا لیں گے تو کیا کہلائیں گے؟ اس سوال کا جواب دے دیتے ہیں، وقت محدود ہے، میں آپ کو یہ بائک دے دوں گا۔ قرآن پاک کا موضوع کیا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا مسلمانوں کے ساتھ ساتھ تمام قومیتوں کے لوگ اور تمام جو مذاہب کے لوگ ہیں ان سب کو ملا لیں تو کیا کہلاتا ہے؟ یاد نہیں آ رہا۔ چلیں ٹھیک ہے، مجھے افسوس ہے آپ نہیں بتا سکے۔ صحیح جواب ہے قرآن پاک کا موضوع جو ہے نا وہ انسان ہے، مجھے افسوس ہے۔ بہرحال آپ کو پھر بھی عیسیٰ لیب کا اور ایڈور کا اور فار می کا آپ کو گفٹ ہیمپر دیا جائے گا۔ ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام پر پہنچتا ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ ہمارے جو گیسٹس موجود ہیں ان کو ہم کچھ گفٹ ہیمپرز دے دیں۔ ہم یہ مغلیہ کا گفٹ ہیمپر دے رہے ہیں، کیو اینڈ این کا گفٹ ہیمپر دے رہے ہیں، اور جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کا یہ گفٹ ہیمپر جو ہے نا یہ دیا جائے گا ہمارے جو مہمان گرامی موجود ہیں۔ ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ عیسیٰ لیب کا بھی گفٹ ہیمپر جو ہے، عیسیٰ لیب کا گفٹ ہیمپر، عتیق میر صاحب آپ کے لیے یہ عیسیٰ لیب کا گفٹ ہیمپر موجود ہے، بیٹھے تو تشریف رکھیں۔ اور مغلیہ فوڈ بستی مغلیہ نمکو کی جانب سے یہ گفٹ ہیمپر دیا جا رہا ہے۔ سعیدی صاحب آپ کے لیے یہ کیو اینڈ این کا گفٹ ہیمپر ہے، اور جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کا یہ گفٹ ہیمپر آپ کو دیا جا رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ، آپ لوگ تشریف لائے۔ ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔